अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं शम्स तबरेज़ क़ासिमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया के निज़ाम में शदीद तब्दीली आ गई है। कई सारे मामले बदल गए हैं, ज़िंदगी जीने का तरीक़ा बदल गया है। एक अहम तब्दीली आई है वो टीचिंग और तदरीस के मैदान में ऑफ़लाइन क्लासेस होती थी, लेकिन कोरोना वायरस आया तो माहिरीन ने बताया कि लंबे अरसे तक कोरोना वायरस रह सकता है। तवील अरसे तक दुनिया के हर मुल्क को लॉकडाउन का सामना करना पड़ेगा। कई साल तक कोरोना वायरस रह सकता है और ऐसे में बच्चों का मुस्तक़बिल तबाह होगा, बच्चों का फ्यूचर बर्बाद होगा। इसलिए उनके फ्यूचर को बचाने के लिए उन्हें ऑनलाइन टीचिंग दी जाए, उन्हें ऑनलाइन क्लासेस की सहूलत फराहम कराई जाए और स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ ने इस तरीक़े को अपनाया है। कई महीनों से स्कूल और कॉलेजेस में ऑनलाइन टीचिंग का सिलसिला जारी है। ख़बर ये नहीं है, ख़बर दर ख़बर में ख़बर ये है कि दीनी मदारिस ने भी ऑनलाइन क्लासेस को अपना लिया है। हाँ, बात ताज्जुब की है कि दीनी मदारिस जिन पर हमेशा इल्ज़ाम लगता है ज़माना से हटकर चलने का, टेक्नोलॉजी न अपनाने का, अक्सर मदारिस के बारे में ख़बरें आती है कि वहाँ स्मार्टफोन पर पाबंदी है, इंटरनेट यूज़ करने पर पाबंदी है। उन मदरसे वालों ने भी ऑनलाइन तदरीस की अहमियत को, ज़रूरत को महसूस कर लिया है और अब वो ऑनलाइन तदरीस का आगाज़ कर चुके हैं। इस सिलसिले में सबसे पहले शुरुआत की है मरकज़ुल मारिफ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर ने। यह मशहूर इदारा है। फ़ज़ला मदारिस को 2 साल तक अंग्रेज़ी ज़ुबान और अदब की तालीम दी जाती है और यहाँ अब ऑनलाइन तदरीस हो रही है। मरकज़ुल मारिफ ने फ़ैसला क्यों किया, क्या सोच करके किया, उनका तजर्बा कैसा है, उनके तलबा की दिलचस्पी कितनी है, उनके टीचर्स की दिलचस्पी कितनी है, किस माहौल में ऑनलाइन तदरीस हो रही है और क्या दूसरे मदरसे वाले भी इसको अपना सकते हैं, इस पूरे मामले पर एक तफसीली रिपोर्ट हम ख़बर दर ख़बर में लेकर हाजिर हुए हैं। तो देखिए ये पूरी रिपोर्ट। आप देख रहे हैं खबर दर खबर शम्स तबरेज़ क़ासिमी के साथ। मदारिस और ऑनलाइन तदरीस ये सिर्फ एक जुमला नहीं है, बल्कि एक तरह से इनकलाब कहा जा सकता है। जी हाँ, मदारिस, क्योंकि जिन पर हमेशा इल्ज़ाम लगता है कि क़दामत पसंदी का, ज़माने से अलग थलग रहने का, नई टेक्नोलॉजी ना अपनाने का। जी हाँ, उसी मदारिस ने बहरान के अय्याम में अलग थलग रहने और हालात साजगार होने का इंतज़ार करने के बजाय दुनिया के साथ चलने का फ़ैसला करके इसका आगाज़ भी कर दिया है। मरकज़ुल मारिफ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर, जिसको हज़रत मौलाना बदरुद्दीन अजमल साहब ने उलमा को ज़माने से हम आहंग करने के लिए 1994 में कायम किया था, उसी ने इस जानिब भी पहल किया है। पिछले करीबन 1 महीने से मरकज़ुल मारिफ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर में ऑनलाइन तदरीस का सिलसिला जारी है। इदारे के डायरेक्टर मौलाना मोहम्मद बुरहानुद्दीन क़ासिमी का कहना है कि हालात के साथ चलना उलमा की जिम्मेदारी है और इसीलिए हमने बर वक्त ये फ़ैसला लिया और इसका नतीजा तवक्को के मुताबिक कामयाब साबित हो रहा है। वो मिल्लत टाइम्स के सवालात के जवाब में तफसील बताते हुए कहते हैं, ऑनलाइन तदरीस का सिलसिला शुरू करने की वजह से मरकज़ुल मारिफ को एक फ़ायदा ये भी हुआ है कि उन्हें कई ऐसे काबिल असातिज़ा की खिदमत दस्तयाब हो गई है जिनसे ऑफ़लाइन खिदमत लेना मुमकिन नहीं था। मरकज़ुल मारिफ एजुकेशन रिसर्च सेंटर बज़ाते ख़ुद एक तजर्बा था जिसको हज़रत मौलाना बदरुद्दीन अजमल अल-क़ासिमी दामत बरकातुहुम और उनके रुफ़क़ा और अजमल ख़ानदान ने 1994 में दिल्ली में किया था, जो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब रहा। हिंदुस्तान भर के उलमा और अकाबिर ने उसको पसंद फरमाया और उसके बाद मुख्तलिफ़ इदारों ने मरकज़ुल मारिफ के ब्रांचेज अपने वहाँ शुरू किए या दूसरे इदारों ने इस तरह के प्रोग्राम अपने अपने तौर पर शुरू फरमाया। अब कोरोना वायरस वबा की वजह से रमज़ान से पहले ही हमारे चूँकि साल के तालीमी अय्याम महदूद होते हैं और हम 24 घंटा पढ़ाने के माहौल बनाए रखते हैं, तो 1 महीना रमज़ान से पहले ही नुकसान हो चुका था। रमज़ान में और रमज़ान के बाद असातिज़ा और ज़िम्मेदारान ने यह सोचा कि हमें उसका कुछ ना कुछ हल तलाश करनी चाहिए और बच्चों के तालीमी नुकसान को कम से कम हो, उसके लिए फ़िक्र करनी चाहिए। 15 शव्वाल से हमारे तालीमी साल का आगाज़ होता है। 10 शव्वाल में ही हम लोगों ने मीटिंग किया और ये तय किया कि हम कम से कम समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग के फार्मूले पर कि कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है, हम ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर देते हैं। और साथ साथ हमारे ग्रुप के जो दूसरे इदारे हैं
जो मुमकिन है कि ऑनलाइन क्लासेस शुरू ना कर पाए, उनको भी ये इजाज़त होगी कि वो अपने तलबा को इस क्लासेस में शरीक करवाए। चुनांचे ऐलान किया गया, माशाअल्लाह बहुत बेहतर रिस्पॉन्स भी आया तमाम इदारों की तरफ से, और मरकज़ुल मारिफ बशमुल दूसरे 3 इदारों के तलबा आज क्लासेस में शिरकत कर रहे हैं। दूसरे 2 इदारों ने जो हैदराबाद में है और अंकलेश्वर गुजरात में है, ذاتی طور پر آن لائن کلاسز ماشاءاللہ شروع کر دیا ہے۔ تو تعلیمی نقصان کو کم سے کم ہو اس فرمولے کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہم لوگوں نے یہ کلاسز شروع کر دیا ہے۔ مستقبل میں کیا ہوگا؟ مستقبل میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آن لائن کلاسز ہمارے یہاں جاری رہے کچھ حد تک، اور جو اب تک نہیں ہو پایا تھا کہ ہمارے ابنائے قدیم یا مختلف میدان کے ایکسپرٹس جن کو ہم یہاں بلاتے تھے وزٹنگ فیکلٹی کے طور پر، ان کے خدمات ہم نہیں لے پاتے تھے بہت دور ہونے کی وجہ سے، یا ان کے سفر کے اخراجات بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے۔ اب یہ سہولت ہوگی کہ ہم ان حضرات کی خدمات بھی وقتاً فوقتاً حاصل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے گروپ کے بہت سارے ادارے، کوئی ویسٹ بنگال میں ہے، کوئی آسام میں ہے، کوئی تلنگانہ میں ہے، کوئی کرناٹکا میں ہے، یو پی میں ہے، دلی میں ہے، تو ان اداروں کے بچوں کے بھی خواہش ہوتی تھی کہ وہ مرکز المعارف میں ہم لوگوں سے باقاعدہ پڑھ سکے، باضابطہ ہمارے کلاسز میں وہ شرکت کر سکے۔ تو ہم ان آن لائن کلاسز کے ذریعے سے ان بچوں کے بھی ماشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہمارے کچھ اساتذہ ان اداروں کے لیے بھی یہاں بیٹھے ہوئے اسباق پڑھا سکے۔ تو یہ انشاءاللہ جاری رہے گا۔ طلباء کی دلچسپی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے اور بہت بہتر ہے۔ آن لائن تدریس کا سلسلہ شروع ہونے کی وجہ سے معروف عالم دین اور مرکز المعارف کے قدیم فاضل مولانا افضل قاسمی برطانیہ سے طلباء کو درس دے رہے ہیں۔ برطانیہ کو جدید تعلیم اور ٹیکنالوجی کا مرکز مانا جاتا ہے، وہاں سے ہندوستان میں تعلیم ہو رہی ہے۔ ایسے میں یہ جاننا دلچسپ ہوگا کہ وہ وہاں سے کیسے سبق پڑھا رہے ہیں اور دوسری جگہوں میں آن لائن تدریس کی شروعات کیسے کی جا سکتی ہے۔ اللہ وبرکاتہ، میرا نام محمد افضل ہے اور میں مرکز المعارف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر ممبئی کے حالیہ جو آن لائن تدریس ہو رہی ہے اس میں میرے ذمے انگریزی زبان کا بولنا یعنی اسپوکن انگلش اور اسی طریقے سے اسپوکن عربک ہے، یہ 2 گھنٹے۔ میں اس وقت یعنی آن لائن تدریس کے تعلق سے جو کچھ فوائد ہیں اور اس کے کچھ نقصانات ہیں، اس سلسلے میں مختصراً کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ آن لائن تدریس کے اپنے بہت سے فوائد ہیں اور ظاہر ہے کچھ نقصانات بھی ہیں۔ فوائد میں سے ایک سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے، جب پوری دنیا اس وقت لاک ڈاؤن میں ہے، ہر جگہ بندشیں ہیں اور چیزیں بند ہیں، ادارے بند ہیں، تو ایسے میں طلباء کا تعلیمی نقصان نہ ہو، تو اس سلسلے میں آن لائن تدریس سے یہ فائدہ ہو رہا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر اور جو اپنا وقت ادھر ادھر وہ ضائع کرتے اس کے بجائے وہ مفید چیزوں میں اپنا وقت استعمال کر پا رہے ہیں، اور دنیا بھر سے یعنی مختلف ملک کے مختلف حصوں سے بلکہ دنیا کے مختلف حصوں سے وہ اساتذہ اور مدرسین سے وہ فائدہ اٹھا پا رہے ہیں۔ تو یہ تو اس کے بڑے فوائد میں سے یعنی ایک بڑا فائدہ ہے۔ نقصانات کی جہاں تک بات ہے، ظاہر ہے وہ نیٹ ورک کا پرابلم بھی ہے، بعض علاقوں میں نیٹ ورک اتنے اچھے نہیں ہوتے ہیں، بعض لوگوں کے پاس ظاہر ہے ڈیوائسز اتنے اچھے یا اتنے وہ نہیں ہے، کمپیوٹرز وغیرہ نہیں ہیں، جس کی وجہ سے انہیں بسا اوقات یعنی دشواری ہوتی ہے جوڑ پانے میں، فائلوں کے شیئر کرنے میں، اور یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو بالکل وجہن لی وجہن فیس ٹو فیس جو اس کی جو اپنی اہمیت ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن الحمدللہ جیسے کہتے ہیں something is better than nothing، تو کچھ نہ ہونے سے کچھ تو ہونا بہتر ہے، اس لیے الحمدللہ یہ ایک اچھی کوشش ہے، اور یہ اس کے ایک آدھ سائڈ نقصانات ہیں یعنی جانبی نقصانات ہیں جو آپ کہہ سکتے ہیں۔ جن اپلیکیشنز اور سافٹ ویئر کا استعمال یعنی ہو رہا ہے اس وقت آن لائن تدریس کے لیے، ان میں سر فہرست جو ہے وہ اسکائپ ہے، اسی طریقے سے اسکائپ کے علاوہ زوم ہے، اور زوم کے علاوہ ایک مائکروسافٹ کا ہی ہے ایک اپلیکیشن، اس کا نام ہے ٹیمز، تو یہ مائکروسافٹ کا ٹیمز ہے، اور اس کے علاوہ ایک چیز ہے گوگل کی جانب سے
कोशिश हुई है वो गूगल मीट के नाम से। ये देखें आप, गूगल मीट। ये तकरीबन 4 इस वक्त के बड़े मकबूल सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन हैं जो मोबाइलों पर एंड्रॉयड और एप्पल और इसी तरीके से विंडोज के लिए अवेलेबल हैं। रही बात यानी जूम की, तो जूम की वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छी है और ये खास तौर से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए ही और उसी को ध्यान में रख के ये एप्लीकेशन तैयार की गई है, ये सॉफ्टवेयर बनाया गया है। लेकिन जाहिर है उसका मतलब ये कि जब अगर वीडियो स्ट्रीम करना हो तो आपके पास वीडियो की क्वालिटी के लिए आपका नेटवर्क और आपके अपलोड और डाउनलोड की जो स्पीड है इंटरनेट की, वो भी काफी बेहतर मयारी हो, तो ही आप उससे खातिर खा फायदा उठा सकते हैं। हमारे जो मरकजुल मारिफ से मुताल्लिक यानी जो अफराद हैं, जो लोग हैं यानी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ कोनों में हैं, तो सबके पास यकसा इंटरनेट की सहूलत नहीं है। तो इस वजह से ये तय किया गया है कि हम लोग जो वो स्काइप के तजर्बे को यानी स्काइप का तजर्बा करें। स्काइप में फायदा ये है कि अगर ऑडियो कॉल, उसमें भी वीडियो कॉल आप कर सकते हैं, लेकिन ऑडियो कॉल बहुत आसानी से आप कर सकते हैं और उसमें इतनी ज्यादा जो है ना वो दुश्वारी नहीं होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक ही साथ आप एक ग्रुप बना दें और स्काइप पे सारे लोग एक साथ जमा हो जाते हैं। एक लिंक आप उसको शेयर कर दें और उस लिंक के ज़रिए से तमाम लोग उससे जुड़ जाते हैं। जब भी कोई भी उनमें से चाहे वो कॉल को शुरू कर सकता है और कॉल में यानी शरीक हो सकते हैं। फाइलों के भेजने की भी शक्लें हैं, कोई किताब भेजनी हो, कोई पीडीएफ शेयर करना हो। स्क्रीन शेयर ही एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसको आप कर सकते हैं। स्क्रीन शेयर विद साउंड, आवाज के साथ अगर आपको स्क्रीन शेयर करना है तो आप स्क्रीन शेयर आवाज के साथ भी कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चंद फायदे हैं स्काइप के। टीम्स जो जहां तक माइक्रोसॉफ्ट का टीम्स है, वो टीम में परेशानी ये है कि उसके लिए ऑफिशियल ईमेल होना जरूरी है, यानी स्कूल का या कॉलेज का या यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल ईमेल हो। उसके अलावा वो आम यूजर्स को उसकी इजाजत नहीं देते हैं, तो इस वजह से टीम्स तो गालिबन हमारे लिए इतना मुफीद नहीं है। अलबत्ता जब से ये दुनिया में यानी लॉकडाउन की वजह से खास तौर से मार्च से यानी जूम चूंकि बहुत पॉपुलर हुआ, तो गूगल वालों ने वो अपनी जानिब से एक एप्लीकेशन लॉन्च की है जिसका नाम उन्होंने रखा है मीट, गूगल मीट। गूगल मीट, और ये इसमें बहुत आसानी ये है कि आप बिल्कुल उनकी वेबसाइट से, आपको कोई वो करने की जरूरत भी नहीं है, बहुत ज्यादा ताम झाम नहीं है, बहुत ज्यादा आपको उसमें यूजर नेम और आईडी वगैरह इतने ज्यादा यानी क्रिएट करने की जरूरत नहीं। बहुत आसानी से आप 2-3 चीजें हैं जो वो पूछते हैं, उसके बाद आप अपने फोन से या आप अपने कंप्यूटर से गूगल मीट को वो कर सकते हैं। ये चंद यानी इनके पते हैं, यानी अगर किसी को डाउनलोड करना हो तो स्काइप को आप इस तरह से स्काइप डाउनलोड कर सकते हैं, जूम कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट टीम कर सकते हैं और गूगल मीट कर सकते हैं। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ये हमारी जो यानी कोशिशें हैं मरकज़ुल मारिफ की, इंशाअल्लाह खातिर खा इससे तलबा को फ़ायदा होगा और हम सब लोग इससे इस्तिफ़ादा कर सकेंगे और मुमकिन है मज़ीद इदारे इंशाअल्लाह उनको भी इससे तक़वियत मिले, बल्कि यानी हिम्मत अफ़ज़ाई हो उनकी, और वो भी अगर इस बारे में उन्हें कोई किसी किस्म का कोई तरद्दुद हो तो शायद मुमकिन है वो उनका तरद्दुद दूर हो और वो इस जानिब इक़दाम करने की कोशिश करेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनलाइन सबक पढ़ने वाले तलबा ऑनलाइन तदरीस से मुतमईन हैं और वो उसे एक अच्छे मुतबादिल करार दे रहे हैं। मेरा टाइम्स ने कुछ तलबा से भी बात की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सुफियान अहमद कासमी मरकज़ुल मारिफ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर मुंबई में पिछले कई हफ्तों से ऑनलाइन क्लासेस ले रहा हूँ, जिससे अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत फ़ायदा हो रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल अज़ीज़ सिद्दीकी मरकज़ुल मारिफ साल 2 का तालिब इल्म हूँ। गुज़श्ता तकरीबन 15 दिनों से मैं ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर रहा हूँ। ऑनलाइन क्लास के लिए जिस मयारी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत होती है वो हमारे मुल्क में दस्तयाब न होने की वजह से बसा औक़ात दुश्वारियों का भी सामना होता है। मसलन हम क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं लेकिन टेक्निकल एरर की वजह से हम क्लास ज्वाइन नहीं कर पाते हैं। इसी तरह कभी कभी क्लास ज्वाइन कर लेने के बाद भी नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से राब्ता मुनक़ते हो जाता है, और कभी ऐसा भी होता है कि असातिज़ा की आवाज़ तसलसल के साथ हम तक नहीं पहुंच पाती है। ऑनलाइन क्लासेस में ये सारी दुश्वारियां पेश आती हैं, लेकिन इन सब के बावजूद मेरा एक ख़याल है
کہ ما لا یترک کلو لا یترک کلو، سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. اس لیے خالی پڑے رہنے سے بہتر یہ ہے کہ آن لائن کلاسز میں شرکت کر کے اپنے وقت کو کارآمد اور مفید بنانا چاہیے. یعنی آن لائن کلاس میں پڑھائی گئی باتیں، پڑھائی گئی چیزوں کو ہم دوبارہ سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. اگر ہم فرسٹ بار نہیں سمجھ سکے تو ہم دوبارہ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. آن لائن کلاس کی جو پڑھائی گئی ہے، جو چیزیں پڑھائی گئی، جو چیزیں بتائی گئی ہے، ہم اسے دوبارہ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے آن لائن کا فائدہ کیا ہے؟ آن لائن کلاس کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ آن لائن کلاس ہم کہیں بھی کر سکتے ہیں. گھر میں بھی کر سکتے ہیں، سفر میں بھی کر سکتے ہیں، گاڑی پہ بھی کر سکتے ہیں، کہیں بھی کر سکتے ہیں. جبکہ آف لائن کلاس کرنے میں یہ صورتحال نہیں ہے. مولانا مدثر احمد قاسمی مرکز المعارف کے سینئر استاذ ہیں اور مرکز المعارف سے وابستہ اداروں کے نیشنل کوآرڈینیٹر ہیں. لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ اپنے گھر پھنس گئے تھے اور اب وہیں سے درس دے رہے ہیں. میں مدثر احمد قاسمی، لیکچرر مرکز المعارف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر اینڈ نیشنل کوآرڈینیٹر آف ڈپلوما ان انگلش لینگویج اینڈ لٹریچر آف MMERC ممبئی. میں اس وقت ارریہ بہار سے 11th اسٹینڈرڈ کی کتاب ٹیکسٹ بک، انگلش ٹیکسٹ بک بھی آن لائن پڑھا رہا ہوں. الحمدللہ آن لائن ٹیچنگ کا تجربہ توقع سے زیادہ کامیاب رہا. اس وقت مرکز المعارف کے 8 افیلیٹڈ انسٹیٹیوشن میں سے کچھ برانچز مرکز کے مشورے سے آن لائن کلاسز انڈیپینڈنٹلی چلا رہے ہیں، جیسے مرکز اسلامی ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر انکلیشور گجرات اور المعہد العالی الاسلامی حیدرآباد. اس کے علاوہ جامعہ جلالیہ ہوجائی آسام، مرکز احیاء الفکر الاسلامی مظفر آباد سہارنپور اور اشرف العلوم ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر شالک پاڑا ویسٹ بنگال، یہ برانچز ڈائریکٹلی MMERC آن لائن کلاسز سے جڑے ہوئے ہیں. اس وقت مختلف برانچز کے 70 سے زیادہ اسٹوڈنٹس ریگولرلی آن لائن کلاسز جوائن کر رہے ہیں اور اسائنمنٹ بھی مکمل کر رہے ہیں. کل ملا کر لاک ڈاؤن میں آن لائن ٹیچنگ کا یہ تجربہ فروٹفل ثابت ہوا اور فیوچر میں بھی وسیع تر فائدے کے لیے اس ایکسپیرینس کو ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے. مرکز المعارف ہندوستان کا ایک منفرد ادارہ ہے جہاں فضلائے مدارس کو 2 سالوں تک انگریزی زبان و ادب کی تعلیم دی جاتی ہے. مرکز المعارف کے طرز پر اب بھارت میں متعدد ادارے قائم ہو چکے ہیں، جن میں تقریباً 8 ادارے مرکز سے باضابطہ منسلک ہیں اور ان کے اسٹوڈنٹ بھی آن لائن کلاسز میں شرکت کر رہے ہیں، جن میں سے کچھ کا کہنا ہے کہ یہ طریقہ آف لائن سے بھی بہتر ہے. آن لائن تدریس کی شروعات مدارس کے لیے بالکل نیا تجربہ تھا، اس لیے طلباء کو جوڑنا اور ایک ہی وقت میں ملک کے مختلف حصوں میں رہنے والوں کو ایک ساتھ آن لائن رکھنے کی کوشش کرنا، نیز سب کو ٹیکنالوجی کے بارے میں ضروری آگاہی دینا کتنا دشوار ہوتا ہے، اس کا تجربہ بھی مرکز المعارف نے کر لیا ہے. محمد راشد قاسمی، لیکچرر مرکز المعارف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر ممبئی، ناچیز مرکز المعارف ممبئی سے اردو انگلش ٹرانسلیشن آن لائن خدمت انجام دے رہا ہے. عالمی وبا کرونا وائرس اور اس کے نتیجے میں مسلسل لاک ڈاؤن کی وجہ سے تعلیمی سفر کو جاری رکھنا ایک مشکل ترین اور پیچیدہ مسئلہ بن گیا تھا، جس کی وجہ سے مرکز المعارف کے ڈائریکٹر حضرت مولانا محمد برہان الدین صاحب قاسمی حفظہ اللہ کی صدارت میں اساتذہ اور ذمہ داران کی ایک میٹنگ منعقد کی گئی تاکہ مستقبل کی منصوبہ بندی کی جا سکے. میٹنگ میں اتفاق رائے سے یہ فیصلہ لیا گیا کہ مرکز المعارف کے مشن کو جاری رکھنے، طلبہ عزیز کے مستقبل کو سنوارنے اور انہیں تعلیمی نقصانات سے بچانے کے لیے آن لائن تعلیم کا آغاز کیا جائے. نیز مرکز المعارف
اور اس سے ملحق تمام اداروں کے طلبہ کو بھی اس آن لائن تعلیم سے استفادے کا بھی موقع فراہم کیا جائے۔ چونکہ یہ ایک نئی شروعات اور ایک نیا تجربہ تھا، اس کے پیش نظر ناچیز اور حضرت مولانا مفتی جسیم الدین صاحب قاسمی حفظہ اللہ کو طلبہ سے رابطہ کرنے اور آن لائن تعلیم کے سلسلے میں انہیں ضروری ہدایات دینے کی ذمہ داری دی گئی۔ الحمدللہ سارے مراحل بحسن خوبی انجام دیے گئے اور باقاعدہ ایک منظم انداز میں تعلیم کا آغاز کیا گیا۔ جہاں تک طلبہ کی دلچسپی کی بات ہے، الحمدللہ رابطے کے دوران مرکز المعارف اور اس سے ملحق تمام اداروں کے طلبہ نے نہ صرف اس مستحسن قدم پر لبیک کہا، بلکہ فرحت و مسرت سے سرشار ہو کر اس سنہرے موقع سے استفادہ کرنے کے لیے اپنے جذبے شوق کا بھی اظہار فرمایا۔ حتیٰ کہ رابطے کے دوران کئی طلبہ ایسے ملے جن کے پاس ملٹی میڈیا موبائل نہیں تھے، لیکن انہوں نے آن لائن کلاسز سے استفادہ کرنے کے لیے، اس سے مستفید ہونے کے لیے انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے موبائل کا انتظام کیا، اور الحمدللہ اس وقت سارے طلبہ آن لائن تعلیم سے استفادہ کر رہے ہیں۔ مرکز المعارف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ سینٹر نے زمانے کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کیا ہے اور آن لائن تعلیم کا آغاز کر کے ایک راہ دکھانے کا بھی فریضہ نبھایا ہے۔ سوال یہ ہے کہ دیگر مدارس بھی یہ طریقہ اختیار کریں گے یا نہیں کر پائیں گے۔ بیورو رپورٹ، ملت ٹائمز۔ یہ تھی پوری رپورٹ جس میں آپ نے دیکھا کہ ہندوستان کے مختلف علاقوں، مختلف شہروں اور گاؤں سے طلبہ آن لائن تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ بھارت کے مختلف شہروں اور علاقوں سے اساتذہ ان کو درس دے رہے ہیں، اور صرف بھارت سے نہیں بلکہ برطانیہ سے بھی مولانا افضل قاسمی ان طلبہ کو پڑھا رہے ہیں۔ آپ کی آن لائن ٹیچنگ کے بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کیا اور مدرسوں کو بھی یہ سلسلہ شروع کر دینا چاہیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے، اور ہاں اگر آپ کو آن لائن ٹیچنگ میں کسی طرح کی مدد چاہیے تو مرکز المعارف سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ملت ٹائمز کو بھی آپ فون کر سکتے ہیں۔ پوری کوشش ہوگی آپ کی مدد کرنے کی۔ آپ سے ایک اور درخواست ہے کہ ملت ٹائمز آپ کا اپنا چینل ہے، میڈیا ہاؤس ہے، 7 لاکھ سبسکرائبر ہو چکے ہیں۔ آپ مزید دوستوں تک اس کا لنک شیئر کیجیے، آگے تک پھیلائیے، اور کوشش کیجیے کہ اگلے 2 ماہ میں ملت ٹائمز کے 1 ملین سبسکرائبر پورے ہو جائیں۔ ایک اور اعلان یہ کرنا ہے کہ ملت ٹائمز نے تاریخی معلومات فراہم کرنے کے لیے ایک نیا چینل شروع کیا ہے، ہسٹری آف اسلام۔ ڈسکرپشن میں اور پہلے کمنٹ میں اس کا لنک موجود ہے، آپ جائیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنے دوستوں سے اس کا لنک شیئر کیجیے، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر بھی اس کے بارے میں تذکرہ کیجیے۔ پھر ملاقات ہوگی اگلی رپورٹ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ ملت ٹائمز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہاں کلک کر کے سبسکرائب کریں، اور ہاں بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج لائک کریں۔ تازہ ترین خبروں اور مضامین کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.millettimes.com۔ ہماری یہ ویب سائٹ اردو، ہندی، انگلش تینوں لینگویج میں موجود ہے۔